السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يا ایک بہن کا سوال ہے، کہتی ہے میری عمر 20 سال ہے، میرے والدین نے میرا نام دعا رکھا ہے، یہ نام انہوں نے اللہ تعالیٰ کی رضا کی نیت سے رکھا، اب لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ نام صحیح نہیں ہے، اس سے اس کی بے حرمتی ہوتی ہے، میری رہنمائی فرمائیں کہ میں کیا کروں، کیونکہ میرے تمام ضروری کاغذات پر یہی نام ہے، کیا میں گنہگار ہوں گی اگر نام نہ بدلوں؟ تو ایک آڈیو ساتھ بھیج رہی ہوں، بتائیں کہ فتویٰ صحیح ہے. دیکھیے، آپ کے دعا نام رکھنے میں کوئی شرعی قباحت نہیں، کوئی حرج نہیں، کیونکہ یہ ممنوع اور مکروہ ناموں میں سے نہیں. دعا نام رکھنے میں کوئی حرج نہیں ہے، آپ کو نام بدلنے کی ضرورت نہیں. جن لوگوں نے کہا آپ کو کہا ہے کہ ایسا نام رکھنا صحیح نہیں ہے، وہ جو ہے صحیح نہیں، ان کا کہنا صحیح نہیں. آپ نے دعا نام رکھا، اچھا نام ہے، کوئی بات نہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ دعا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ آپ کو دعا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. دعا نام رکھا ہے، کوئی یہ ممنوع ناموں میں سے نہیں. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحابہ وسلم.